در پر حاضر ہیں اور ہر سال کی طرح اس سال بھی عرص پاک میں ملک پاکستان کی عظیم ثنا خان اسٹیج کی زینت ہیں۔ میری تو پہلی حاضری ہے لیکن جس طرح شاہ صاحب نے ہمیں بتایا اسی طرح ہم نے دیکھا کئی سال سے یہاں پر ایسی ایسی ہستیاں پڑ چکی ہیں جنہیں آج ہم یاد کرتے ہیں تو بڑی محبت اور عقیدت کے پھول ملتے ہیں۔ بڑے پیارے انداز کے ساتھ پڑھنے والی شخصیات اسٹیج کی زینت تھی اور اسی طرح اپنے والد محترم کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے آل نبی اولاد علی پیر سید مسعود شاہ صاحب دامت برکاتہم القدسیہ انہوں نے آج کی اس بزم کا آج کی اس محفل کا اہتمام کیا ہے۔ تمام ثنا خانوں کی طرف سے میں انہیں ایک دستار پیش کرنا چاہتا ہوں۔ قاری صاحب تشریف فرما ہیں، سیدزاد اسٹیج کی زینت ہیں، میں انہیں کے دست مبارک سے شاہ صاحب کو دستار پیش کرنا چاہتا ہوں۔ نعرہ بلند کیجئے گا، ایک ہاتھ اٹھا کے نعرہ تکبیر، دونوں ہاتھ بلند کر کے بولیے نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، سیدی مرشدی، سیدی مرشدی، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، غلام ہیں غلام ہیں، غلام ہیں غلام ہیں۔ ماشاءاللہ سیدزادے اسٹیج کی زینت ہیں اور سیدزادے جو کہ ہم سب ہم ان کی زیارت بھی کر رہے ہیں اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر بھی سماعت کر رہے ہیں۔ حضرات محترم، ماشاءاللہ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے۔ تو آئیے میں بلا تاخیر آپ سب کی ذہین سماعتوں کی نظر اس قاری قرآن کو پیش کر رہا ہوں جو کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے، ملک پاکستان کے عظیم قاری القرآن، ایسا قاری کہ بولے تے پھل جڑ دینے، ایسا قاری کہ بولے تے پھل جڑ دینے، ایڈا سونا کلام خدا پڑھ دینے، پوری محفل آئیں چھا جان دینے، دل دی دنیا یقیناً بسا جان دینے، مٹھا لہ جاتے پیاری ہے بولی جدی، کملی وارے ہے پرکیتی جولی جدی، کملی والے دا جیڑا قدا ہندائے اس تے لبتے کلام خدا ہندائے، جس تے اتے ہے یارو رب دی کریمی تشریف لیاؤں دن۔ جناب قاری کرامت علی نعیمی صاحب آپ تشریف لائیں گے اور تلاوت کلام پاک سے محفل پاک کی دوسری نشست کا آغاز فرمائیں گے۔ نعروں کی گونج میں استقبال کیجئے گا، ایک ہاتھ اٹھا کے بول نعرہ تکبیر، مولا جس کا ہاتھ بلند ہو اور زبان سے تیرے محبوب کا نعرہ نکلے، اگر کوئی بے اولاد بیٹھا ہے تو اسے اولاد نرینہ عطا فرما، اگر کوئی تنگ دست بیٹھا ہے اس کی تنگ دستی دور فرما، آج تیری بارگاہ سے جو مانگے سیدزادوں کے در پہ بیٹھ کے اسے وہ عطا کر دے۔ ہاتھ اٹھا کے بولیے گا نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ خضر نے کہا تھا، خضر جس تو خالی کو سکتا نہیں ہٹ، جن کے نام باجو گزرتا نہیں چھٹ، جو قسمت دی لوڑ آئی ایک نام رد، تو نعرہ رسالت دی انج مار سٹ کہ منکر دے متھے دا لے جاوے وٹ۔ ہاتھ اٹھا کے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، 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 حیدری۔ جس کا ابھی تک ہاتھ نیچے ہے وہ نیچے نہیں رہے گا، رباعی سماعت کیجئے گا، قاری صاحب کو میں پیش کر رہا ہوں۔ حضرت محترم، ہاڑ مہینہ تتا لگتا ہے، ہاڑ مہینہ تتا لگتا ہے، شام نو سورج رتا لگتا ہے، اور کون حلالی کون حرامی، نعرہ علی دا مارو تے پتہ لگدا اے، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، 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 حیدری۔ جناب قاری القرآن زینت القرآن استاذ القرآن نجم القرآن جناب قاری کرامت علی نعیمی صاحب دامت برکاتہم۔